मसीह में मेरे अजीज़ भाइयों और बहनों, आप सबको मसीह यीशु में सलाम। हमारे लिए आज की अंजील मुकद्दस मरकस रसूल की अंजील, उसका 1 बाब 14 से 28 आयत तक। इलानिया ज़िंदगी का आगाज़। यूहन्ना की गिरफ्तारी के बाद यीशु जलील में आया और खुदा की बादशाही की खुशखबरी की मनादी की और कहा कि वक्त पूरा हुआ और खुदावंद की बादशाही नज़दीक आ गई है। तौबा करो और अंजील पर ईमान लाओ। और जलील की झील के किनारे किनारे जाते हुए उसने शमाउन और उसके भाई इंद्रियास को झील में जाल डालते देखा, क्योंकि वो माहीगीर थे। और यीशु ने उनसे कहा, मेरे पीछे हो लो तो मैं तुम्हें आदमगीर बनाऊंगा। और वो वहीं अपने जालों को छोड़कर उसके पीछे हो लिए। और वहाँ से थोड़ी दूर आगे बढ़कर उसने याकूब बिन जब्दी और उसके भाई यूहन्ना को भी कश्ती पर देखा, जो जालों की मरम्मत करते थे। उसने फौरन उन्हें बुलाया और वो अपने बाप जब्दी को कश्ती पर मजदूरों के साथ छोड़कर उसके पीछे हो लिए। तब वो कुफरनहूम में दाखिल हुए और वो फौरन सब्बत के दिन इबादत खाना में जाकर तालीम देने लगा। और लोग उसकी तालीम से हैरान हुए, क्योंकि वो उन्हें फ़कीहों की मानिद नहीं बल्कि साहिबे इख्तियार की तरह तालीम देता था। और उसके इबादत खाने में से एक शख्स था जिसमें नापाक रूह थी, जिसने चलाकर कहा, ऐ यीशु नासरी, तुझे हमसे क्या काम? क्या तू हमें हलाक करने आया है? मैं तुझे जानता हूँ कि तू कौन है, कदूस खुदा। यीशु ने उससे डांटा और कहा कि चुप रह और इसमें से निकल जा। तब नापाक रूह उसे मरोड़कर और बड़ी आवाज़ से चलाकर उसमें से निकल गई। और वो सब हैरान होकर आपस में कहने लगे और बहस करने लगे कि ये क्या है। एक नई तालीम बाख्तियार, वो नापाक रूहों को भी हुक्म देता है और वो उसकी मानती हैं। फौरन उसकी शोहरत जलील के सारे इलाके में फैल गई। अंजील मुकद्दस के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो। अज़ीज़ मोमिनीन, आज की हमारी जो तलावत है अंजील मुकद्दस मुताबिक मुकद्दस मरकस और उसके पहले बाब और उसकी 21वीं से 28वीं आयत तक। इस अंजील मुकद्दस में हम देखते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह की पासबानी ज़िंदगी का आज पहला दिन है और वो बहुत ज़्यादा मसरूफ़ है। और ये पहला दिन बहुत से वाक़यात से भरा हुआ है। और कफरनहूम में इस तरह का सबद कभी पहले नहीं हुआ होगा। कफरनहूम वो गांव है जहाँ से पतरस ताल्लुक़ रखता था। कफरनहूम गलील की झील के किनारे पर था। कफरनहूम का मतलब है नहूम का गांव, और इसे ब्राउन पहाड़ी भी कहा जाता था। इस वक्त उसमें 1500 की आबादी थी इस गांव में। यीशु आज हैकल में सबत की रसूमात, जो दुआओं, कलाम की तिलावत और वास पर मुश्तमिल थी। और उस वक्त कोई भी मखसूसियत के बगैर भी जो है इल्म रखने वाला शख्स जो है वो हैकल में तालीम दे सकता था। और उस वक्त के उस्ताद फ़की थे, और जो शख्स तालीम देता था अपने इल्म के मुताबिक, वो या शरीयत या रबियों के हवाले जो है वो पेश करता था। लेकिन यहाँ पर देखते हैं कि फ़की जो है इस बात को देखते हैं कि यीशु जो है बगैर किसी हवाले के
جس کا مطلب ہے کہ یسوع بغیر کسی حوالے کے بات چیت کرتا ہے اور اس کی تعلیم کو کسی کے منظوری کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ وہ با اختیار تھا۔ اگر دیکھا جائے تو اختیار کا مطلب ہے جو آزاد ہو، جس کی اجازت دی گئی ہو، جس سے کہ کسی سے منظوری کی ضرورت نہ ہو۔ اور عزیز مومن، اگر ہم دیکھیں تو تکوین کی کتاب میں انسان نے جو پہلا گناہ کیا تھا وہ بھی یہی تھا، اختیار کا گناہ، کہ آدم اور حوا جو ہے جب شیطان ان کے ساتھ گفتگو کرتا ہے تو وہ آ کر انہیں بتاتا ہے کہ جب تم اس درخت کا پھل کھا لو گے تو تم خدا کی مانند ہو جاؤ گے، یعنی تمہیں وہ اختیار جو ہے وہ مل جائے گا۔ اور یہی اختیار حاصل کرنا جو ہے وہ انسان کا جو ہے پہلا گناہ بنا۔ اور آج جب ہم دنیا میں بھی دیکھتے ہیں تو ایک اختیار کی جو جنگ ہے وہ چل رہی ہے۔ ہر شخص جو ہے وہ ایک اختیار کو حاصل کرنے کی دور میں شامل ہے، اور خاص طور پر ہر شخص جو ہے جس کو بھی اختیار دیا جاتا ہے، اگر پاک کلام کے حوالے سے دیکھا جائے تو اختیار جو ہے وہ خدمت کے لیے ہے، کیونکہ یسوع خود کہتا ہے کہ تم مجھے استاد کہتے ہو اور خوب کہتے ہو اور میں ہوں، اور اگر میں استاد ہو کر تمہارے پاؤں دھوتا ہوں تو تم بھی ایک دوسرے کے ساتھ ایسا ہی کرو۔ عزیز مومنین، جب اختیار کی بات کی جاتی ہے تو آج کے جدید دور میں دیکھا جائے جہاں پر ساری لڑائیاں، سارے جھگڑے جو ہیں وہ اختیار کو حاصل کرنے کے لیے ہیں، لیکن اختیار جو ہے وہ خدمت کے لیے ہے۔ یاد رکھیں، جس کو اختیار ملتا ہے، جس کو جتنی بڑی خدمت ملتی ہے، اسے اتنی ہی بڑی جو ہے وہ خدمت کرنے کے لیے یسوع کے نقش قدم پر چلتے ہوئے یسوع جو ہے سرونٹ لیڈرشپ کی بات کرتے ہیں کہ جتنا بڑا اختیار ہے اتنی بڑی خدمت ہے۔ چاہے وہ پاپا اعظم ہو، وہ ایک خادم اپنے آپ کو لکھتے ہیں، خدا کے خادموں کا خادم۔ اسی طرح عزیز مومنین، یسوع جو ہے خاص طور پر متی کی انجیل میں فرماتے ہیں کیونکہ انہیں کسی کی منظوری کی ضرورت نہیں ہے، اور انہیں یہ اختیار جو ہے خدا باپ کی طرف سے جو ہے انہیں دیا گیا ہے۔ اگر آپ متی کی انجیل اس کے 28ویں باب کو اور اس کی 18ویں آیت سے 20ویں آیت تک پڑھیں تو وہاں لکھا ہے، اور یسوع نے پاس آ کر ان سے باتیں کی اور کہا کہ آسمان میں اور زمین پر سارا اختیار مجھے دیا گیا ہے۔ عزیز مومنین، یہ اختیار یسوع نے خود حاصل نہیں کیا بلکہ خدا باپ نے اسے دیا ہے، اور جب یہ اختیار ہم سب کو بھی دیا جاتا ہے تو خاص طور پر پاک کلام میں لکھا ہے جسے زیادہ دیا گیا ہے اس سے زیادہ پوچھا جائے گا، اور جسے کم دیا گیا ہے اس سے کم پوچھا جائے گا۔ اس لیے ہم اس اختیار کے جو ہیں وہ ہمیشہ جواب دہ ہیں، ہم مختار ہیں، سٹوورڈ ہیں۔ جو اختیار ہمارے پاس موجود ہے، آئیں اس اختیار کو انسانوں کی بھلائی کے لیے استعمال کریں، انسانیت کی خدمت کے لیے کریں، اور خاص طور پر جو اختیار ہمیں دیا گیا ہے، ہمارا ماننا ہے کہ خدا جو ہے ہم سے ضرور پوچھے گا، اور خاص طور پر اختیار کا مس یوز کرنے سے گریز کریں، اور اپنے حکمرانوں کے لیے دعا کریں، چاہے وہ مذہبی حکمران ہیں، سیاسی رہنما ہیں، اور بھی ہمارے جو لیڈران ہیں، کہ خدا ان سب کو بڑی برکت عطا کرے تاکہ وہ اس اختیار کا استعمال لوگوں کی بھلائی کے لیے کریں۔ مسیح ہمارے خداوند کے وسیلے سے، آمین۔